الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري، صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو، دوستو، بزرگو، سلسلہ سیرۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آج 25واں دن ہے، 25ویں تراویح ہو گئی ہماری. بات یہاں تک پہنچی تھی کہ مکہ کی سرزمین بہت زیادہ تنگ ہو گئی، آپ نے ہجرت کا اشارہ کر دیا، مسلمانوں کا ایک طبقہ حبشہ کی طرف ہجرت کر کے چلا گیا. اب وہ حبشہ میں بہت سکون کے ساتھ رہنے لگے، اور جو مکہ میں تھے وہ ابھی بھی تنگی میں تھے، پریشانیوں میں تھے، تکلیف میں تھے. اس دوران میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہوئے، اور اس کے کچھ دنوں کے بعد حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمان ہو گئے. تو مسلمانوں کے لیے تھوڑا سا ہلکی سی تقویت ملی، زیادہ تو نہیں، تھوڑی سی. حضرت حمزہ اس طرح سے اسلام میں آئے کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں نماز پڑھ رہے تھے، ابو جہل اور اس کی پوری جماعت بیٹھی ہوئی تھی. ابو جہل نے حضور کو بہت زیادہ گالیاں دی، برا بھلا کہا، بہت زیادہ حد کر دی. آپ نے کوئی جواب نہیں دیا، کوئی جواب نہیں دیا. کیوں؟ جواب جاہلہ باشد خاموشی. نادانوں کے ساتھ نادان نہیں بننا چاہیے، یہ ہمارے نبی کی تعلیم. کوئی نادانی کرتا ہے، گزر جاؤ. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. اچھے لوگوں کے صفات میں اللہ نے بیان کیا کہ میرے اچھے بندے جو ہے وہ جب کوئی لغو بات سے گزرتے ہیں، گالی گلوچ ہو رہی ہے، کوئی برا بھلا کہہ رہا ہے، کوئی لڑائی کر رہا ہے، جھگڑے کر رہا ہے، تو وہاں سے نکل جاتے ہیں، وہاں کھڑے رہ کر تماشا نہیں دیکھتے ہیں، اس کا جواب نہیں دیتے ہیں، بلکہ وہاں سے گزر جاتے ہیں، نکل جاتے ہیں. تو آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. عبداللہ ابن جدعان کی باندی جو تھی وہ سارا منظر دیکھ رہی تھی. اتفاق سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار سے واپس آئے، شکار کے شوقین تھے، شکار کھیلنے کے لیے جاتے تھے، اور جب شکار سے واپس آتے تھے تو سب سے پہلے حرم میں آتے اور اس کے بعد گھر جاتے. جب حرم میں آئے تو وہ باندی جو تھی اس نے بتا دیا کہ حمزہ، ابو عمارہ، کاش تم حاضر رہتے، تمہارے بھتیجے کو آج ابو جہل نے بہت برا بھلا کہا ہے، بہت ڈانٹا ہے، لیکن تمہارے بھتیجے نے کوئی جواب نہیں دیا. تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ غصے ہو گئے، کہ میرے بھتیجے کو برا بھلا کہا ہے. فوراً پہنچے وہاں پر، اور یہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے اس میں سے ابو جہل کے سر پر کمان ماری اتنی زور سے کہ اس کے سر پر خون نکلنے لگا، اور اس کو بہت ڈانٹا کہ تو نے میرے بھتیجے کو کیوں برا بھلا کہا. اس کے ساتھ میں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ سب بچانے کے لیے اور ابو جہل کی حمایت کرنے کے لیے آنا چاہ رہے تھے، لیکن ابو جہل نے روک دیا کہ نہیں، نہیں مت آؤ، اس لیے کہ واقعی میں نے ان کے بھتیجے کو برا بھلا کہا ہے، اس لیے ان کا حق ہے کہ وہ میرے ساتھ ایسا سلوک کرے. حضرت حمزہ کہنے لگے،
میں نے بھی کلمہ پڑھ لیا، میں بھی مسلمان ہو گیا ہوں، اور میں جانتا ہوں یقین کے ساتھ کہ میرے بھتیجے نے جو دین پیش کیا ہے وہ سچا ہے۔ لوگ کہنے لگے، ابو عمارہ اصبوت، تم صحابی بن گئے، تم نے اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیا، قریش کا دین، عبد المطلب کا دین چھوڑ دیا۔ اس کے بعد وہ گھر گئے، جب گھر گئے تو شیطانی وسوسے دل کے اندر آنے لگے کہ میں نے ایک دم جذبات میں کام کیا ہے اور شاید غلط تو نہیں کر دیا میں نے، میرے باپ دادا کا جو دین تھا، آبا و اجداد کا جو دین تھا، عبد المطلب کا جو دین تھا، اس کو میں نے چھوڑ دیا، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بات پیش کر رہے ہیں اس کو میں نے قبول کیا۔ تو دل میں بہت پریشانی ہوئی مجھے، رات کو اسی بے چینی کے ساتھ میں سویا اور اللہ کے سامنے دعا کی کہ اللہ میرے دل کے اندر حق کو واضح کر دے اور صحیح چیز میرے دل کے اندر ڈال دے۔ دیکھو یہ ہے حق کا طریقہ۔ آدمی عصبیت میں نہیں رہے، آدمی اپنے اندر کسی طرح کی کوئی ہٹ درمی، ضد یا اس طرح کی بات نہیں ہونی چاہیے، دل کھلا رہنا چاہیے، تو اللہ پاک ہدایت کے راستے کھولتے ہیں، اور جب وہ ہدایت دینا چاہتا ہے تو عجیب و غریب طرح سے راستے بن جاتے ہیں اور آدمی کے لیے ہدایت کا دروازہ کھل جاتا ہے۔ لیکن یہ ان کے لیے کھلتا ہے جن کو طلب ہوتی ہے، جن کو شوق ہوتا ہے، اور جن کے اندر سچی فکر ہوتی ہے کہ اللہ مجھے ہدایت والا راستہ مل جائے، سچا راستہ مجھے مل جائے۔ انہی بندوں کو ملتا ہے، سب کو نہیں ملتا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کی اللہ کے سامنے کہ اللہ میرے دل کے اندر جو خدشے ہیں، جو وسوسے ہیں، ان سب کو تو ختم فرما دے اور حق میرے سامنے واضح کر دے۔ صبح اٹھا میں تو دل ایک دم مطمئن تھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دین پیش کر رہے ہیں وہ بہت اچھا دین ہے، سچا دین ہے۔ اس کے بارے میں مجھے اطمینان میرے دل میں آ گیا، میں سیدھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اور آپ کے سامنے جا کر میں نے اپنی پوری کارگزاری سنائی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میرے لیے دعا فرمائی اور میرے لیے دین پر استقامت کی اور دین پر جمنے کی اور اس طرح کے وساوس اور خیالات کے ختم ہونے کی آپ نے دعا فرمائی، اور پھر میں نے اپنا ہاتھ بڑھا کر کہا انی اشہد شہادت الصادق المصدق، شہادت المصدقی، میں گواہی دیتا ہوں اور ایسی گواہی جو تصدیق کرنے والا، والعارف، اور جو جاننے والا ہو، ایسی گواہی دیتا ہوں۔ اور پھر کلمہ پڑھ لیا۔ اس کے کچھ دنوں کے بعد حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسلام میں آ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مکے میں دو آدمی ایسے تھے جن کا رعب اور ڈر پورے مکے پر تھا، ایک ابو جہل تھا، ابو جہل سے پورا مکہ ڈرتا تھا، بہت زیادہ رعب تھا اس کا، اور ایک عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر سے بھی پورا مکہ لرزتا تھا۔ یہ دو بہت بڑے ہیبت والے تھے پورے مکے میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا فرمائی تھی، جب حالات مسلمانوں کے اتنے سنگین تھے اور خطرناک تھے تو آپ نے دعا فرمائی تھی، اللہم اید الاسلام بعمر ابن ہشام او بعمر ابن الخطاب، اے اللہ اسلام کو تو تقویت دے، قوت دے، ان دو آدمیوں میں سے ایک مجھے دے کر، دو میں سے ایک مجھے دے دے، یا تو عمر ابن ہشام کو دے دے ابو جہل، یا عمر ابن الخطاب کو مجھے دے دے، دونوں میں سے ایک مجھے دے دے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ آپ نے خاص حضرت عمر کے بارے میں دعا کی، اللہم اید الاسلام ابی عمر ابن الخطاب خاصتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا فوراً آسمانوں پر پہنچ گئی، اللہ نے قبول کر لی۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ہدایت کے اسباب کیسے بن رہے ہیں، یہ بیک گراؤنڈ دیکھو ذرا۔ اللہ بہت بڑی قدرت والا ہے، جس کو جہاں لے جانا چاہے لے جا سکتا ہے، سارے بندوں کے دل اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ جہاں پلٹنا چاہے پلٹ سکتا ہے۔ اللہ نے ہدایت کے اسباب بنائے۔ اسباب کیسے بنتے، آدمی کوئی سوچتا نہیں، کبھی سوچا نہیں، کبھی دھیان میں نہیں آئے، کبھی سوچا نہیں، اور ہدایت کا ذریعہ بن گئے۔
ہدایت کا سبب بن گئے. ابو جہل نے سارے حالات سے تنگ آ کر مکے میں ایک اعلان کرا دیا تھا، آخری ترکش کا آخری تیر کیا کرا دیا تھا کہ بھائی یہ تو سارے جھمیلے ہٹتے ہی نہیں، ختم ہی نہیں ہو رہے، ان کو مارا پیٹا، دھمکی دی، لالچ دیا، سب کچھ کیا، باطل کی جتنی بنیادیں تھیں سب آزما چکے، لیکن حق رکتا ہی نہیں ہے، حق تو پھیلتا چلا جا رہا ہے. حق کی فطرت میں اللہ نے یہ خاصیت رکھی ہے کہ حق پھیلتا چلا جائے، پانی اپنا راستہ خود بناتا ہے. تو اس نے یہ اعلان کرا دیا کہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لے کر آئے گا اس کو 100 اونٹ انعام میں دوں گا. 100 اونٹ، 100 اونٹ کا مطلب بہت بڑا مال ہو گیا. عربوں میں مال جانور تھے، یہ جانور ہی ان کا مال تھا، اونٹ، بیل، بکریا، اونٹ، بکریا، یہ سب ان کے مال تھے. کہ 100 اونٹ دوں گا، ایک آدمی کی دیت 100 اونٹ ہے. اگر ایک آدمی کو کوئی دوسرا آدمی قتل کر دیتا ہے جان بوجھ کر تو اس کی دیت اور اس کا بدلہ 100 اونٹ ہے، 100 اونٹ دینے پڑیں گے. اور 100 اونٹ کی قیمت کتنی ہو جائے گی؟ لاکھوں روپے ہو جائے گی، 40-50 لاکھ روپے. تو حضرت عمر کہتے ہیں جب یہ اعلان اس نے کروایا تو میں اس کے پاس پہنچا، میں نے کہا بھائی تیری طرف سے یہ اعلان ہے؟ اس نے کہا ہاں بالکل، اگر میں کوشش کروں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لے کر آؤں تو مجھے 100 اونٹ ملیں گے. اس نے کہا ڈن، پکا پکا. اب ننگی تلوار لے کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے. کہاں نکلے؟ نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سر لینے کے لیے، آپ کو قتل کرنے کے لیے. کتنا خطرناک ارادہ ہے اور کتنی گندی نیت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے، آپ کو قتل کرنے کے لیے، نعوذ باللہ آپ کا سر لینے کے لیے حضرت عمر ننگی تلوار لے کر جا رہے. آسمانوں کے فیصلے کچھ ہیں، ظاہر کچھ ہے، آسمانوں کے فیصلے کچھ ہیں. آسمانوں کے فیصلے ہیں، عمر کہاں جا رہا ہے تو؟ تجھے تو ہم ہمارے نبی کی غلامی میں داخل کریں گے اور تو ہمارے نبی کی غلامی میں آئے گا اور تیرے ذریعے سے ہم ملکوں کو فتح کرائیں گے اور تیرے ذریعے سے ہمیں بہت بڑا کام لینا ہے، ہم نے تجھے چن لیا ہے. آسمانی فیصلہ یہ ہے اور ظاہر یہ، سمجھ میں آ رہی بات؟ اب بتاؤ کسی آدمی کی کسی بری حرکت پر، کسی غلط کام پر، کوئی چوری کر رہا ہے، کوئی غلط کام کر رہا ہے، کوئی کچھ بھی کر رہا ہے، تو اس کی حقارت ہمارے دلوں میں ہم کیسے لا سکتے ہیں؟ ہمیں کیا پتا اللہ کا فیصلہ اس کے بارے میں کیا ہے، ہمیں کیا معلوم؟ اسی لیے فرمایا کسی کو حقیر مت سمجھو، اپنے عمل کو بڑا مت سمجھو. تم نمازی ہو، تم حاجی ہو، تم بہت اچھے آدمی ہو تو اپنے دل میں بڑائی مت لاؤ. ایک آدمی غلط کام کر رہا ہے اس کی نفرت دلوں میں مت لاؤ، اس کام کی نفرت تو آنی چاہیے، اس کی ذات سے نفرت نہیں ہونی چاہیے. پتہ نہیں کل کیا ہو جائے، اللہ نے اس کے ساتھ کیا فیصلہ کیا ہے، کیا ارادہ کیا ہے، کچھ پتہ نہیں ہے. کسی کو حقیر مت سمجھو، کسی کو ذلیل مت سمجھو. دیکھ لو یہ نمونہ ہے حضرت عمر کا، ظاہری بیک گراؤنڈ کیا ہے، کتنی بری نیت سے جا رہے ہیں، کتنے گندے ارادے سے جا رہے ہیں، لیکن آسمانوں کا فیصلہ بالکل الگ ہے، بالکل الگ. کہتے ہیں آگے چلا میں، ایک قبیلے کے پاس ایک جانور ذبح ہو رہا تھا، جانور ذبح ہو رہا تھا، تو میں کھڑا رہ گیا دیکھنے کے لیے. جب وہ جانور ذبح ہو رہا تھا تو اس کے اندر سے آواز آ رہی، اندر سے کوئی بولنے والا بول رہا تھا، یا آل ذریح امر النجیح، یا آل ذریح امر النجیح رجل یسیح بلسان فصیح یشہد ان لا الہ الا اللہ، یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ. یہ اس جانور کے اندر سے کوئی بول رہا تھا اور یہ آواز آ رہی تھی. میں نے کہا یہ شاید مجھے جھنجھوڑ رہا ہے،
مجھے کہہ رہا ہے اے آل ذریح، ذریح اس خاندان کا نام تھا قبیلے کا، او آل ذریح، ایک کامیاب امر ہے، کامیاب بات ہے، ایک آدمی بہت چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے اور بہت فصیح زبان میں کہہ رہا ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے کہ اے لوگوں، گواہی دیتا ہوں میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول. یہ غیبی ندا تھی، غیبی آواز تھی. حضرت عمر تھوڑی دیر رک گئے اور سوچنے لگے کہ شاید یہ مجھے کہا جا رہا ہے، مجھے جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ عمر کہاں جا رہا ہے، یہ اندر جانور اندر سے بول رہا ہے، اس کے پیٹ میں سے کوئی بول رہا ہے اور تجھے سمجھا رہا ہے کہ یہ غلط ارادے سے تو جا رہا ہے. لیکن اس کو میں نے اگنور کر دیا، دھیان میں نہیں لایا اس کو اور آگے چلا. ایک ارادہ تھا دل میں تو اس کو پورا کرنے کے لیے آگے نکلا. جب آگے گیا تو عرب کی تپتی ہوئی دھوپ اور ٹھیک دوپہر کا وقت، اس وقت میں نکلا تھا، سامنے مجھے ایک صحابی ملے، حضرت نعیم ابن نحام رحمت رضی اللہ تعالی. انہوں نے کہا عمر، ایسی تپتی ہوئی دھوپ میں کہاں جا رہے ہو، کہاں کا ارادہ ہے اور ننگی تلوار لے کر جا رہے ہو، کیا مقصد ہے، کیا ارادہ ہے؟ انہوں نے کہا بس آج مجھے خاتمہ ہی کر دینا ہے، روز کی جھنجھٹ ختم کر دینی ہے اور یہ روز کا مسئلہ ہی مجھے ختم کر دینا ہے. تو حضرت نوحیم کہنے لگے عمر تو کیا ختم کرے گا، تجھے تیرے گھر کا پتا ہے، تیرے گھر کا حال معلوم ہے تجھے، تیری بہن اور بہنوئی دونوں مسلمان ہو گئے ہیں. جب گھر کی بات آتی ہے تو آدمی باہر کا سب بھول جاتا ہے. او ہو، ایک دم سے ٹرن لے لیا، سب بھول گئے. اچھا میری بہن اور بہنوئی میرے گھر میں، اب ادھر کا سب بھول گئے، سیدھے پلٹ کر بہن کے گھر گئے. فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھے بہن کے گھر گئے. بہن کے گھر میں کیا ہو رہا تھا؟ بہن کے گھر میں جا کر دروازہ کٹکھٹایا. گھر میں کیا ہو رہا تھا؟ فاطمہ بنت خطاب کے گھر میں حضرت فاطمہ بنت خطاب، حضرت عمر کی بہن، اور ان کے بہنوئی سعید ابن زید، یہ دونوں قرآن سیکھ رہے تھے، قرآن پڑھ رہے تھے، اور ان کو پڑھانے والے استاد حضرت خباب ابن الارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پڑھا رہے تھے، اور یہ دونوں میاں بیوی بھی پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھ رہے تھے. مکتب چل رہا تھا، مدرسہ چل رہا تھا. فاطمہ بنت خطاب کے گھر میں کیا چل رہا تھا؟ مدرسہ چل رہا، دونوں میاں بیوی بھی پڑھ رہے تھے. آج اتفاق تھا کہ دو ہی تھے، ورنہ اور بھی لوگ آتے تھے اس میں پڑھنے کے لیے، لیکن بچے کے اعراض کرتے نا، کبھی کوئی نہیں آیا، کبھی کوئی آیا، کوئی نہیں آیا. تو اس طرح آج ایسا تھا کہ یہ دو ہی تھے اور لوگ نہیں آئے تھے. قوم یقرؤون فی، کئی لوگ اس کے اندر پڑھتے تھے. یہ مکتب چل رہا تھا، مدرسہ چل رہا تھا بالغان کا، بڑے لوگ ہیں اور پڑھ رہے ہیں. میں نے پہلے بتایا تھا کہ بالغان کو بھی پڑھنا ہے، بڑے لوگوں کو بھی پڑھنا ہے، اور آپ نے سب نے نیت کی ہے نا، ہاں کہ بھول گئے؟ تو ایسے ہی بولا تھا، رمضان کے بعد شروع کرنا ہے انشاءاللہ. ہاں ایک گھنٹہ روزانہ پڑھنا شروع کرو، روزانہ ایک گھنٹہ پڑھنا شروع کرو، قرآن شریف پڑھنا ہے، فجر کے بعد، عشاء کے بعد، جو آپ کو وقت مناسب لگے، جو سہولت کا وقت ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مکے میں اتنے سخت حالات ہیں، پھر بھی مدرسہ چل رہا ہے. فاطمہ بنت خطاب کے گھر میں حضرت خباب پڑھا رہے ہیں. جب حضرت عمر نے کٹکھٹایا، دروازہ کٹکھٹایا، آواز دی، تو ان کی آواز سن کر وہ حضرت خباب جو تھے وہ کہنے لگے مر گئے. سیدھے بیچارے جا کر کہیں چھپ گئے ایک دم. یا اللہ آج خیر نہیں، عمر آ گیا یہاں تک، آج خیر. ویسے بھی حضرت عمر سے پورا مکہ ڈرتا تھا، تو وہ چھپ گئے، گھبرا رہے ہوں گے بےچارے، کتنے گھبرا رہے ہوں گے کہ آج عمر کے ہاتھ میں آ گئے ہم، چھپ گئے. دو میاں بیوی، ان کا تو گھر تھا، وہ کہاں چھپیں گے. بہن نے دروازہ کھولا، ایک دم جذبات میں بھرے ہوئے تھے، لال ایک دم،
اور اندر گھستے ہی اندر داخل ہوتے ہی کہنے لگے اصبوتما، تم دونوں صحابی بن گئے، تم دونوں صحابی بن گئے. یہ اس زمانے کی اصطلاح ہے. میں نے کہا تھا پہلے کہ سیرت میں جتنی باتیں ہیں قیامت تک چلتی رہے گی. اس زمانے میں صحابی بولتے تھے، آج ہمارے زمانے میں پتہ نہیں کچھ اور نام رکھ دیے لوگوں نے، 24 نمبر، لڈو، پتہ نہیں کیا کیا. تو اس طرح اس زمانے میں صحابی بولتے تھے. کیا بولتے تھے؟ صحابی، کہ تو صحابی بن گیا، یعنی تو نے اپنا پہلا دین چھوڑ دیا، نیا دین اختیار کر لیا. یہ حضرت عمر نے کہا. تو سعید ابن زید جو ان کے بہنوئی تھے وہ کہنے لگے عمر اگر ہمارا پہلے والا دین حق نہ ہو اور دوسرا کوئی حق اور اچھا دین آ جائے تو کیا اسے قبول نہ کرنا چاہیے؟ بس اتنا سننا تھا کہ مارنا شروع کر دیا، زور سے مارنا شروع کر دیا، بہت زیادہ مارا. بہن چھڑانے کے لیے آئی تو بہن کو بھی مارا، لہو لہان کر دیا دونوں، دونوں کو لہو لہان کر دیا، پورا غصہ اتار دیا، پورے جذبات میں تھے، دونوں کی بہت جم کر اور خوب اچھی طرح سے پٹائی کر دی. جب اندر کی ساری بھڑاس نکل گئی اس کے بعد بیٹھے، بہن نے ایک دو جملے کہے. ایک تو غصہ، سارا غصہ نکل چکا تھا، سارے جذبات باہر کر دیے انہوں نے اور ساری بھڑاس نکال دی، پھر آدمی ٹھنڈا پڑ جاتا ہے. ایک آدمی کو جب غصہ آتا ہے نا تو غصے کے وقت تو اس کو بولنے دو، وہ جتنا بولے بولنے دو، جب سارا بول دے گا اور سارا اندر سے خالی ہو جائے گا تو پھر وہ ٹھنڈا پڑ جائے گا. آپ اس وقت روک دو گے تو وہ ٹھنڈا نہیں پڑے گا. غصے کی حالت میں جو بولتا ہے بولنے دو، سنتے رہو چپ چاپ، جواب مت دو اس کا، اس کی بات سنتے رہو، سنتے رہو، وہ اندر کا سارا مسالہ باہر نکال دے گا، اس کے بعد ٹھنڈا پڑ جائے گا. لیکن ایک بار نکلنا چاہیے پورا، نہیں نکلا تو ری ایکشن ہو سکتا ہے. تو ایک طرف حضرت عمر کا اندر کا سارا بات نکل گیا باہر، تھوڑے ٹھنڈے پڑے، پھر ایک جملہ بہن کا تھا، عمر تجھ سے جو ہو سکے کر لے، ہم نے اسلام قبول کیا ہے، ہم اسے کسی قیمت پر نہیں چھوڑ سکتے ہیں، تجھ سے جو ہو سکے کر لے. خطاب تیرا بھی باپ تھا، میرا بھی باپ تھا، خطاب کا خون تیری رگوں میں دوڑ رہا ہے، اسی خطاب کا خون میری رگوں میں بھی دوڑ رہا ہے، تجھ سے جو ہو سکے کر. بس یہ جملہ سیدھا دل کو ٹچ کر گئے ایک دم. دیکھو اللہ اسباب کیسے بناتا ہے. کہنے لگے بہن اچھا بتا مجھے کیا پڑھ رہی تھی، کیا پڑھ رہی تھی بتا. وہ صحیفہ جو پڑھ رہی تھی ایک دم سے اوپر ڈال دیا تھا، کہا کیا پڑھ رہی تھی بتا. اب بہن ایک دم جذبات میں آ گئی، کہنے لگی نہیں بتا سکتی عمر، انک رجس، تو گندا ہے، ناپاک ہے، مشرک ہے. وَإِنَّهَا لَا يَمَسُّهَا إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ، اور یہ صحیفہ صرف پاک لوگ پڑھ سکتے ہیں، گندے لوگ اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. حضرت عمر نے کہنے لگے اچھا مجھے بتا پاک ہونے کا طریقہ، بتا کیسے پاک ہوا جاتا، مجھے غسل کرا، وضو کرا. بہن نے بتایا جا غسل کر، وضو کر. غسل کیا، وضو کیا، پھر آئے بہن نے وہ صحیفہ نکال کے دیا، لو سورہ طہٰ کی آیتیں لکھی ہوئی تھی، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پڑھتے پڑھتے جب اس آیت پر پہنچے، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، اننی انا اللہ لا الہ الا انا، فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. اللہ کہہ رہے ہیں میں ہی اللہ ہوں، میرے بندوں میں ہی اللہ ہوں، میرے علاوہ کوئی معبود نہیں، میری یاد کے لیے نماز پڑھو، میری عبادت کرو اور میری یاد کے لیے نماز پڑھو. بس دیر ہو گئے، صحیفہ واپس دے دیا، کہنے لگے ما احسن هذا الكلام واجملا. بہن کتنا خوبصورت کلام ہے، کتنا پیارا کلام ہے،
کتنا اچھا کلام ہے، کتنا اچھا کلام ہے، مجھے حضور کے پاس لے کر چل، مجھے اللہ کے نبی کے پاس لے کر چل. جب یہ کہا تو وہ حضرت خباب جو چھپے ہوئے تھے نا، ایک دم سے نکلے، ابشری ابن الخطاب، او خطاب کے بیٹے خوشخبری سن لے، خوشخبری سن لے، کل جمعرات کے دن اللہ کے نبی نے دعا کی تھی، اللہم اید الاسلام بعمر ابن حشام او بعمر ابن الخطاب، اللہ کے نبی کی دعا تیرے حق میں قبول ہو گئی. حضرت خباب نے ہاتھ پکڑا اور حضور کے پاس لے کر چلی. کہاں؟ ارے بولو، دار ارقم میں. دار ارقم بیٹھک تھی نا، دار ارقم میں. دار ارقم مدرسہ بھی تھا، دار ارقم خانقاہ بھی تھی، اور دار ارقم دعوت کا مرکز بھی تھا، سب کچھ وہی تھا، آپ کے سارے کام اسی جگہ ہوتے تھے. تو دار ارقم میں لے کر گئے حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر کو لے کر گئے، تلوار لٹکی ہوئی ہے، ننگی تلوار. وہاں کا منظر کیا ہے؟ دروازہ کٹکھٹایا، اندر حضور بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، حضرت حمزہ بھی ہے اندر. جب دروازہ کٹکھٹایا، ایک آدمی کھڑا ہوا، فنظر من خلل الباب، دروازے کی دراڑ سے دیکھا، دوربین نہیں ہوگا، آج کل دوربین رکھتے ہیں نا، من خلل الباب، دروازے کے جو سوراخ ہوتے ہیں، کوئی سوراخ سے ایسا نظر اس نے باہر دیکھا، کون ہے؟ اللہ اکبر. وہ بیچارہ گھبرا کر کانپ رہا تھا اور پیچھے پلٹا، فرجع وهو فزع، وہ ایک دم کانپتا ہوا، گھبراتا ہوا پیچھے پلٹا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، عمر ہے، عمر، عمر، عمر کھڑا ہے، عمر ہے باہر. ایک دم گھبرا رہا. حضرت حمزہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، بیٹھ جا، کیوں ڈر رہا ہے اتنا، گھبرا کیوں رہا ہے تو، بیٹھ جا، عمر ہے تو کیا ہو گیا، عمر ہے تو کیا ہو گیا، عمر ہے، اگر اچھے ارادے سے آیا ہے ٹھیک ہے، اور اگر غلط ارادے سے آیا ہے انشاءاللہ ہم اس کے ہتھیار سے اس کا کام پورا کر دیں گے، گھبرانے کی کیا ضرورت ہے، اس ڈرتا کیوں ہے. حضرت حمزہ نے دروازہ کھولا، حضرت عمر جیسے اندر آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے. فَأَخَذَ بِمَجَامِعِ قَمِيصِهِ، آپ نے گریبان پکڑا، فَأَخَذَ بِأَطْرَافِ قَمِيصِهِ، ایک روایت میں ہے حضور نے اس کے ان کے کرتے کا کنارہ پکڑا اور آپ نے کہا، یا ابن الخطاب، اما آن لک ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، خطاب کے بیٹے، ابھی تک تیرے لیے وقت نہیں آیا، تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں. حضرت عمر ایک دم ڈھیر ہو گئے، کہنے لگے، آن یا رسول اللہ، ہاتھ بڑھایا اور کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ. بس آپ نے زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا، اللہ اکبر، اور جتنے اندر مسلمان تھے ان کی خوشی کی انتہا نہیں رہی، وہ جو کانپ رہا تھا اس نے بھی زور سے اللہ اکبر نعرہ تکبیر سب نے بلند کیا، یہاں تک کہ صفا کی پہاڑیوں پر بھی اس تکبیر کی گونج سنائی دی، اور ایک دم خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی، سب خوش ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد جبریل امین آ گئے، انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، کیا بات ہے، آج مسکراہٹے ہیں سب کے چہروں پر، آج اتنی خوشی کا ماحول، سب خوش. آپ نے فرمایا، یہ سارے کے سارے خوش ہیں حضرت عمر کے اسلام پر، عمر اسلام میں آ گئے. تو حضرت جبریل نے فرمایا، اللہ کے نبی ہماری سناؤ. حضرت جبریل نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، عمر کے اسلام پر صرف زمین والوں نے خوشیاں نہیں منائی ہے، استبشر اہل السماء باسلام عمر، عمر کے اسلام پر آسمانوں میں بھی خوشیاں منائی گئی، عمر کے اسلام پر آسمانوں میں بھی خوشیاں منائی گئی. یہ وہ ہے حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی، جن کے احسان ہیں اسلام پر، باقی سارے وہ ہیں جن کے اوپر اسلام کے احسان ہیں، لیکن یہ وہ واحد ہستی ہے. باقی سارے صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خود آئے ہیں، اور عمر ابن الخطاب
جماعت صحابہ میں وہ شخصیت ہے جن کے پاس میرے نبی خود گئے، حضور نے مانگا ہے ان کو، اللہ یہ دے دے مجھے. اس کے بعد نماز کا وقت آیا، نماز کا، اب تو وہی نماز پڑھتے تھے. کہا یا رسول اللہ یہاں نماز نہیں ہوگی، نماز حرم میں پڑھیں گے. کہاں پڑھیں گے؟ کسی کے باپ کا ہے حرم، نماز حرم میں ہوگی. کہا عمر نہیں ابھی ایسے نہیں ہے حالات. کہا نہیں نہیں یا رسول اللہ نماز حرم میں ہوگی. نماز کہاں ہوگی؟ حرم میں. سب کو لے کر حرم میں آئے، دو صفے لگوائی. کہا یا رسول اللہ نماز پڑھائی. ایک صف میں حضرت حمزہ کو کھڑا کیا، حمزہ یہاں کھڑے رہو تو. ایک صف میں خود کھڑے رہے. کہا یا رسول اللہ پڑھائیے نماز. کسی نے ماں کا دودھ پیا ہو آ جائے، کسی کو اپنی بیویوں کو بیوہ کرنا ہو آ جائے، کسی کو بچوں کو یتیم کرنا ہو آ جائے، سب نے حرم میں نماز پڑھی. اس دن سے حرم میں نماز پڑھی گئی، آج تک پڑھی جا رہی ہے اور قیامت تک انشاءاللہ پڑھی جاتی رہی، کبھی بند نہیں ہوگی، قیامت تک پڑھی جاتی رہی. اب حضرت عمر کے اسلام کی شہرت ہوئی مکہ میں، لوگوں کو پتا چلا تو حضرت عمر کی بھی پٹائی ہوئی. حالانکہ اتنے بڑے بہادر اور پورا مکہ ان سے ڈرتا تھا، لیکن سارے لوگوں نے مل کر حضرت عمر کو بھی مارا. بخاری شریف میں حدیث ہے، عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میں چھوٹا بچہ تھا، میں نے اپنے گھر کے پاس دیکھا کہ کتنے سارے لوگ جمع ہو گئے، چاروں طرف لوگ جمع ہو گئے ہیں، بہت بڑا مجمع. مجھے پتہ نہیں تھا میرے ابا گھر میں ہیں، عرب گھر میں گھستے نہیں تھے کبھی بھی، عربوں میں کچھ خصوصیات ایسی تھی وہ گھر میں گھسیں گے نہیں، باہر انتظار کر دیں، عمر کو نکالو باہر، آج عمر کو مار ڈالیں گے سب. اس کے بعد میں نے دیکھا کہ آس ابن وائل آیا، آس ابن وائل، وہ جو اسلام کے کٹر دشمنوں میں میں نے نام گنائے تھے اس میں آس ابن وائل بھی تھا. آس ابن وائل وہ آیا، اس نے کہا بھئی یہ کیا ہے سب جمع ہوئے ہیں؟ کہا آج عمر کی خیر نہیں ہے، عمر صابی بن گیا ہے. عمر کیا بن گیا ہے؟ صابی، لہذا آج اس کی پٹائی کریں گے. اس نے کہا میں نے پناہ دے دی عمر بن الخطاب کو، چلو سب نکلو یہاں سے. اب کوئی اگر پناہ دے دے سردار تو پھر اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، سارے لوگ نکل گئے، سب چلے گئے. اس نے پناہ دے دی اتنے بڑے آدمی نے تو اب کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا. دوسرا موقع پھر آیا تو سب نے گھیر کر اس کو مارا، حضرت عمر کو مارا، بہت زیادہ مارا، بہت زیادہ پٹائی. وہاں پر بھی آس ابن وائل نے آ کر سب کو منتشر کر دیا کہ خبردار آج کے بعد ہاتھ لگایا ہے تو میں نے ان کو پناہ دے دی، اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کے بعد مسلمانوں کو تھوڑی سی تقویت ملی. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے ما زلنا اعزتا منذ اسلم عمر، حضرت عمر کے اسلام لانے کے بعد ہماری اب عزت کی طرف راستہ ہمارا کھلتا چلا گیا، ہمارا راستہ عزت کی طرف کھلتا چلا گیا، ہم عزت والے بنتے چلے گئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد. یہ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس کے بعد سارے لوگوں نے پھر مل کر سوچا کہ بھائی اب کیا کرنا چاہیے ان کو، اب تو ان کی ہمت اور ٹوٹی، ان کا زور اور ٹوٹنے لگا کہ عمر بھی اسلام میں چلا گیا، عمر جیسا آدمی بھی چلا گیا تو ان کا پاور بڑھ گیا اور ان کی ہمت پست ہو گئی. تو سب نے مل کر یہ سوچا کہ اب مسلمانوں کا، حضور کا، صحابہ کا اور جتنے مسلمان ہیں اور یہ بنو مطلب اور بنو ہاشم یہ جو ان کو ساتھ دے رہے ہیں سب کا بائیکاٹ کر دو، سب کا بائیکاٹ کر دو. چنانچہ سب نے مل کر بائیکاٹ کا پلان بنایا. اس کو انشاءاللہ کل بیان کریں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.